میچ جو ہے وہ اسٹارٹ ہو چکا ہے، سیکنڈ جو ہے وہ پری کوارٹر فائنل اسٹارٹ ہو چکا ہے۔ بالر گیند کریں گے، سائدان پٹھان جو ہے وہ پہلا اوور ڈالیں گے۔ تو اچھا گیند کیا سائدان نے، یہاں پہ رن آسانی سے ملے گا اور رن آئیں گے، دو رنز بنیں گے، دو رنز آئیں گے دوستو، دو رنز بنیں گے۔ ویری ویل ڈن، ویری ویری ویل ڈن یار، زبردست گیند بازی، بہترین گیند بازی، بہترین میچ، بہترین مقابلہ۔ اور سیکنڈ پری کوارٹر فائنل جو ہے وہ اسٹارٹ ہو چکا ہے، ملک پور ورسز کچا جمرہ، کچا جمرہ ورسز ملک پور۔ میچ بڑا بہترین اور تگڑا ہونے والا ہے، زبردست کرکٹ ہوگی، کمال کی کرکٹ ہوگی۔ پہلا میچ جو ہے اس سے پہلے آپ نے دیکھا، بڑا زبردست میچ ہوا، زبردست کرکٹ ہوئی ہے۔ بالر کریں گے گیند، اچھی گیند، ویری ویل ڈن، زبردست گیند، رن آسانی سے آئے گا، ایک ایک رن آئے گا آسانی سے یہاں پہ دوستو۔ اور بالر گیند کریں گے، حمزہ لیفٹ ہی کریں گے سامنا، سائدان پٹھان کریں گے گیند، چھکا مل گیا، باؤنڈری آ گئی ہے، فل ٹاس پہ باؤنڈری ملے گی یہاں پہ، زبردست ہٹ ہے، نو بال پہ باؤنڈری آ گئی ہے یہاں پہ، نو بال پہ چھکا مل گیا یہاں پہ دوستو۔ اور بالر گیند کریں گے سائدان پٹھان، اچھی شاٹ، فل ٹاس پہ ایک اور چھکا، ایک اور باؤنڈری مل گئی ہے، بازوؤں کا زور اور بلے کا شور، گیند جائے گا باؤنڈری لائن کے اس پار، چھ رن کے لیے، حمزہ لیفٹی، حمزہ چنیوٹ کے بلے سے چھکا مل گیا یہاں پہ، مسلسل ٹو کنسیکٹو چھکے آ چکے ہیں حمزہ کے بلے سے۔ بالر سائدان پٹھان کریں گے گیند، بہت ہی اچھی شاٹ، لیکن اس بار کیچ آؤٹ ہوں گے، پکڑے گئے ہیں یہاں پہ حمزہ لیفٹی، لیکن آؤٹ، آؤٹ قرار دے دیا گیا حمزہ لیفٹی کو، یہاں پہ آؤٹ ہوئے ہیں یہاں پہ حمزہ لیفٹی۔ کوریج کرتے ہوئے اس میچ کی، اور ان کے ساتھ ہیں کے سی ٹی ٹیلی ویژن کے پترس کلیان صاحب، آج کے اس پورے دن میں بہت اچھی کوریج کی دونوں نے، فرینڈ سپورٹس اور کے سی ٹی ٹیلی ویژن پترس کلیان نے، اور آپ ان کے میچ لائیو بھی دیکھیں اور آگے میچ دیکھنے کے ساتھ ساتھ فیس بک پر ان کو آگے شیئر کریں، اس اوور کے بعد ان کو بھی پروموٹ کریں آپ لوگ، شکریہ۔ بہت اچھے بیٹسمین، اور دوستو تاریخ رجوکا سٹرائک پر آ چکے ہیں یہاں پہ، رزاق آ چکے ہیں رجوکا سٹرائک پر، اچھا بال، بہترین گیند، عاقب یہاں پہ رن ملے گا، ایک آسانی سے ایک رن آئے گا، آسانی سے ایک رن بنے گا یہاں پہ دوستو، سامنا کریں گے زبردست بیٹنگ یہاں پہ حمزہ لیفٹی کی جانب سے دیکھنے کو ملی، لیکن آؤٹ ہو گئے جلدی، اور پہلے اوور کا کھیل جاری اور ساری، پہلے اوور کا کھیل جاری اور ساری ہے یہاں پہ دوستو۔ لنگر ٹیکر بہت اچھی بالنگ، بالر گیند کریں گے یہاں پہ، بالرز گیند کریں گے، بالر کریں گے گیند دوستو، بہت ہی بہترین اور تگڑا میچ جاری اور ساری ہے، ایکسٹرا رن ملے گا، سائدان پٹھان اوور نہیں اپنا ختم کر رہے، اوور نہیں ختم کر پا رہے، کوشش بڑی کر رہے ہیں لیکن اوور نہیں ختم ہو رہا ہے، اور بالر گیند کریں گے، کیچ ڈراپ، کیچ ڈراپ کر گئے ہیں یہاں پہ، بڑی وکٹ کا کر گئے ہیں کیچ ڈراپ، کیچ کر گئے ہیں ڈراپ بڑی وکٹ کا یہاں پہ دوستو، اور اب بالر بچارہ کیا کرے، بالر کیا کرے یہاں پہ، یہ فیلڈرز کو چاہیے کہ یار اپنی فیلڈنگ کا شعبہ جو ہے وہ اس کو ایمانداری سے کمپلیٹ کیا جائے، اور بالنگ کے لیے ماہد آ چکے ہیں دوستو، بڑے بہترین آل راؤنڈر ہیں یہ، بڑے زبردست آل راؤنڈر ہیں ماہد، منجھے ہوئے کرکٹر ہیں یہ، اور تین سال پہلے ان کا ایک بڑا نام تھا ٹیپ بال کرکٹ میں، تب یہ ریگولر کھیلتے تھے، لیکن اب
پارٹ ٹائم جو ہے وہ کرکٹ کھیلتے ہیں اور ساتھ اپنی جاب کو جو ہے کنٹینیو رکھا ہوا ہے انہوں نے. گریٹ بولنگ, نائس بولنگ, نائس ڈلیوری, سوئنگ آن دا گیند, ڈاٹ ان دا گیند, ویری ویل ڈن, زبردست بال, مہت رجوکا, تاریخ رجوکا سامنا کریں گے. چھ رنز, چار رنز ملیں گے یہاں پہ, چوکا ملے گا یہاں پہ دوستو. ویری ویل ڈن, ویری ویل ڈن, بڑا اچھا شاٹ فائن لیگ میں کھیلا تھا لیکن فیلڈر کے پاس موقع نہیں تھا. چار رنز مل گئے ہیں وہاں پہ, چار رنز آ گئے ہیں یہاں پہ. لوز گیند کا پورا فائدہ اٹھایا بیٹس مین نے, اس کو ہارڈ بال کی خوبصورتی کی طرح فائن لیگ کی جانب لے گئے اس گیند کو. بالر کریں گے گیند, مل گیا شاٹ, فل ٹاس پہ چھکا آ گیا, ویری ویل ڈن. 84 میٹر کا چھکا طارق رجوکا کے بلے سے آ گیا, 84 میٹر کا چھکا مل گیا طارق رجوکا کے بلے سے. طارق رجوکا آن فائر, بوم بوم طارق رجوکا. نیکسٹ گیند کریں گے ماہد, لیکن غلط گیند تھا, رونگ گیند تھا اور بالرز کو یہ گیند بڑا مہنگا پڑنا تھا اگر بلے کو لگ جاتا تو. یہ اور بالر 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 کریں گے بال یہاں پہ, ویری ویل ڈن, ویری ویل ڈن. ایک اور فیوج سکس, زبردست باؤنڈری, بہترین باؤنڈری آ گئی ہے یہاں پہ دوستو طارق رجوکا کے بلے سے. ویری ویل ڈن, بہترین بیٹنگ جاری ساری. اچھا گیند, بال بال اس بار بھی بچ گئے سلو کی وجہ سے, دو رن آسانی سے مل گئے یہاں پہ, رن مل گئے دو اور رنز دو آ گئے ہیں دوستو, دو رنز بن گئے یہاں پہ. اور بالر ماہد گیند کریں گے ایکسٹرا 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 رن, دونوں ہی اوور لمبے ہو چکے ہیں, تین اوور کو بھی یہ دو اوور کراس کر گئے ہیں, اتنے لمبے اوور کر گئے ہیں دونوں بالر اور منجو بھائی, اور زبردست کرکٹر ہیں, تجربہ کار ہیں. اور رن ملے گا ایک آسانی سے, ایک رن بنے گا یہاں پہ. اسٹرائک روٹیٹ یوسف لیفٹی کے پاس آ گیا اسٹرائک. اور دوستو 41 رن بن چکے ہیں دو اوور کے اختتام پر, 41 رن بن چکے ہیں. احسان احسان آئے ہیں بالنگ کے لیے, احسان ملوانی. اچھی گیند لیکن ایک رن آئے گا. اور زبردست کرکٹر ہیں یہ, باڈی لینگویج سے بڑے بہترین کرکٹر ہیں احسان, پنجاب پولیس سے تعلق ہے ان کا, لاہور جو ہے وہ ڈیوٹی اپنی سر انجام دیتے ہیں اور بڑے بہترین آل راؤنڈر ہیں یہ, زبردست آل راؤنڈر ہیں. اور احسان کریں گے گیند, سامنا کریں گے یوسف لیپی, چنیوٹ سے تعلق. اچھی شاٹ, ایک رن آئے گا آسانی سے یہاں پہ, اور ایک رن ملے گا یہاں پہ دوستو. تھرو غلط کر گئے ہیں یہاں پہ, غلط تھرو کر گئے ہیں. ہائے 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 ہائے, تین رن بن گئے ہیں, تین رن بن گئے ہیں یہاں پہ. اور بالر ہے گیند کریں گے احسان, احسان اپنا اوور کنٹرول رکھیں گے. احسان بڑے بہترین اور زبردست آل راؤنڈر ہیں لیکن سلو کی تھی, رونگ لائن میں سلو کر گئے, یہ رونگ لائن میں سلو کر گئے احسان. اب طارق سامنے آ چکے ہیں اور بالر ہے کریں گے گیند احسان. اچھا گیند, ویری ویل ڈن, ایک رن آسانی سے بنے گا یہاں پہ لیکن ایک رن بنانے میں ہو گئے کامیاب. اسٹرائک روٹیٹ ہوا یہاں پہ اور اس میچ کی لائیو کوریج کرتے ہوئے اس میچ کو دیکھیں فیس بک پر اور آگے شیئر بھی کریں. امیر فرینڈ سپورٹس چینل کے بہت اچھے کمنٹیٹر ہیں. اور سلو ڈالا تھا, نو بال مل گیا, نو بال آ گیا یہاں پہ. اور بالر کریں گے گیند, ایکسٹرا رن ملے گا, ایکسٹرا رن آئے گا, ایکسٹرا رن ملے گا دوستو یہاں پہ. ایک اوور پہ چار چار اوور کروانا ہے بالر.
اچھی شاٹ، زبردست شاٹ، زبردست چھکا یوسف لیفٹی کے بلے سے آ گیا چھکا. ویری ویل ڈن، ویری ویل ڈن یار. میچ جو ہوا تھا وہ اس سے پہلے والا میچ تھا جناب، اس سے پہلے والا جو پری کوارٹر فائنل تھا وہ ہی میچ تھا جناب، تگڑا میچ تھا وہ ہی. بالر ہے، گیند کریں گے، اچھی گیند اور فلک آف دا ریسٹ مارنا چاہ رہے تھے لیکن ڈاٹ ہو گیا گیند یہاں پہ. اچھا گیند ساتھی آئی، بالر ہے، گیند کریں گے یہاں پہ، بالر گیند کریں گے، بالر گیند کریں گے. اچھی شاٹ، اچھی شاٹ، لیکن اچھا کیچ کر گئے سائدان پٹھان، کر گئے کیچ، آؤٹ ہوا یہاں پہ، وکٹ مل گیا، وکٹ مل گیا یہاں پہ. دوسری طرف کی جانب سے کون سے آتے ہیں؟ میور سال یوسف لاتی، ان کو سکس میں کنورٹ کرنا چاہ رہا تھا لیکن اچھا فیلڈر نے کیچ لیا شعیب اختر نے، اور اس کی اننگ سے ہوا اختتام. اور سائدان پٹھان اپنے کوٹے کا دوستو دوسرا اس میں آئی کا تیسرا چوتھا اہم اوور لے کے آ گئے ہیں، لیکن چار رن مل جائیں گے وہاں پہ، بالکل کچھ نہیں کر رہے فیلڈر ہے، رنز دے رہے ہیں ہم اس فیلڈنگ کی صورت میں. ساجد لیفٹی موجود ہے وہاں پہ، بالر گیند کریں گے سائدان پٹھان، ایکسٹرا رن ملے گا، اچھی پیس تھی، رن ایکسٹرا آ گیا ہے یہاں پہ، ایکسٹرا رن مل گیا ہے. اور بالر کریں گے گیند سائدان پٹھان، اچھی شاٹ، لیکن چار رنز ملیں گے، چوکا آئے گا یہاں پہ، رنز ملیں گے چار. ویری ویل ڈن، بہترین شاٹ طارق رجوع کا. گیند کریں گے، بہت ہی اچھی شاٹ، زبردست شاٹ، بہترین چھکا رجوکا کے بلے سے مل گیا، رجوکا کے بلے سے آ گیا چھکا. ویری ویل ڈن طارق رجوکا. آج ان دونوں نے براڈ کاسٹ کی ہے، ہم ان کے مشکور ہیں. یاسر میڈیا، اوکے ہو گئے، طارق رجوکا کو آپ کا سلام پہنچ جائے گا جی. اور بالر کریں گے گیند یہاں پہ سائدان پٹھان، اچھی شاٹ طارق رجوکا، یو بیوٹی، ویری ویری ویل ڈن یار، زبردست باؤنڈری، بہترین باؤنڈری، کمال بیٹنگ کر رہے ہیں، اس عمر میں بھی کمال پرفارمنس دے رہے ہیں، ویری ویل ڈن یار طارق رجوکا، رجوکا کرکٹ کلب کے کیپٹن طارق رجوکا، ویری ویری ویل ڈن، زبردست بیٹنگ طارق کی جانب سے. اور بالر اچھی گیند، اس بار اچھا گیند کیا تھا، لیکن ایک رن تک محدود رہنا ہوگا یہاں پہ. ہمارے جمبرا کی تاریخ میں سب سے مہنگے خریدے جانے والے پلیئر مسٹر فیصلہ باد طارق رجوکا، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں. اور بالر گیند کریں گے یہاں پہ، اچھی شاٹ، ویری ویل ڈن، ویری ویل ڈن، رن یہاں پہ دو آ جائیں گے، دو رن آ جائیں گے، بلوچ ہیں اسٹرائک پر دوستو. ہاں جی یاسر بھائی دے گیا ادھر ڈپے گا. اور ساجد لیفٹی آئے ہیں بال کرنے کے لیے، پہلا بال، اور دو رن آ گئے آسانی سے، دو رن بن گئے، دو رنز بن گئے آسانی سے دوستو. بالر ساجد لیفٹ ہی گیند کریں گے، اٹھا کر کھیل گئے ہیں لیکن، اور وہاں پہ دوسرے کے لیے جائیں گے، اور اسٹرائک روٹیٹ کرنے میں کام لیں جی، لیں جی، لیں جی، پترس بھائی اور والا بھائی کو ہزار روپیہ، اور لو جی آگے تڑ لے رن. یاسر بھائی آج تین بن گئے رن یہاں پہ.
بالر ساجد لیفٹی اٹھا کر کھیل گئے ہیں، خراب گیند، اچھا نہیں ہے لیکن فائدہ نہیں اٹھا پائے، ڈراپ دا کیچ، رن ایک آسانی سے ملے گا، ایک دو سکس والے جو باقی ہیں لگا سکتا ہوں، دو سکس، ساجد لیفٹی کریں گے گیند، ڈاٹ گیند مل گیا یہاں پہ، ڈاٹ گیند ہو گیا یہاں پہ، بڑا شاٹ مارنا چاہ رہے تھے، اور بالر گیند کریں گے، اچھی شاٹ ہے، ویری ویل ڈن، چھ رنز ملیں گے، تاریخ نے جھونکا، کیا بات ہے جناب، جو جانتے ہیں وہ مانتے ہیں جناب، جو نہیں جانتے وہ بھی مانتے ہیں طارق رجوکا کو، جب بیٹنگ کرتے دیکھتے ہیں تو وہ بھی مانتے ہیں، کیا بات ہے طارق تیری، اور بالر گیند کریں گے ساجد، فل ٹاس، چھ رن، ساتھ میں نو بال بھی ہے، نو بال بھی ملے گا یہاں پہ، ویری ویری ویل ڈن، ویری ویری ویل ڈن یار، زبردست گیند بازی، اتنی اچھی بیٹنگ، اتنی ہی اچھی بیٹنگ طارق رجوکا کی جانب سے، بالکل جی بالکل، آج طارق نے تو اپنی ہونے کا ثبوت دے دیا، یہ ہوتے ہیں پلیئر مسٹر سستا بال جو کسی طارق پہ محتاج نہیں، بالکل جی بالکل، پلیئروں کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے، بالکل جی بالکل یار، جوکا کلب کی ٹیم نے بہت ہی عمدہ بیٹنگ کی ہے، خاص کر مسٹر فیصلہ بار طارق رجوکا کی بیٹ سے، طارق اگر چھکا لگائے تو اندر مان لے کی جانب سے مسٹر کیفے کی طرف سے بہت ہی اچھا بڑھ کر انعام میں دیا جائے گا، اگر تین رن بنے تو 100 پلس ہو جائے گا، 97 رنز بن چکے ہیں اور 104 رن کا ٹارگٹ ہے، ویری ویل ڈن، ویری ویری ویل ڈن یار، طارق رجوکا کیا بات ہے تیری، کیا بات ہے تیری طارق رجوکا، ویری ویل ڈن، ویری ویری ویل ڈن، بہت ہی اچھی بیٹنگ کی آج طارق نے اور اپنی اخلاص شو کی ہے، پورے فیصلہ باد ضلع کے مانے ہوئے بیٹسمین مسٹر طارق، تیرے رولے طارق بھائی، میچ کے بعد انشاءاللہ ہم جائیں گے اور برگر کھا کے آئیں گے، اب ملک پور کی ٹیم کو دیکھتے ہیں کیا یہ ٹارگٹ چیز کر سکتی ہے، اس گراؤنڈ کا ہائیسٹ ٹارگٹ چیز کرنا پڑے گا ملک پور کی ٹیم کو، 104 رن کا ٹارگٹ دیا ہے، 4 رن کا سوری، 20 اسکور پر اوور میں چاہیے، ایک ٹیم دیکھ رہی ہے، ایک ٹیم پہ ایک بس ایک ٹیم کھائی جائے گی، ٹیم دیکھ رہی ہے، اور دوستو بالر کریں گے گیند یہاں پہ، یوسف لیفٹی، یوسف لیفٹی پہلا بال کریں گے، سینئر سے ہیں اور کچے جمرا کی نمائندگی کر رہے ہیں بالر، اور آسان کریں گے سامنا، پہلی بال پہ چھکے کے ساتھ ویلکم کیا ہے، پہلی گیند پہ تگڑا ویلکم کیا ہے بالر کو یہاں پہ، آسان، پنجاب پولیس سے تعلق، پنجاب پولیس ہمیں جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں اور ساتھ ساتھ کرکٹ کو بھی جو ہے وہ فروغ دے رہے ہیں، کرکٹ بھی کھیل رہے ہیں، نیکسٹ گیند کریں گے، دوسرا گیند، اچھی بال، بلاک دا بال، اور بلاک ہال میں یہ گیند ڈالا، یہاں پہ پکا گیند کیا یوسف لیفٹی نے، ایک رن آئے گا سامنا، اب کریں گے ملک فیصل اسٹرائک، روٹیٹ ہوا ایک رن کے لیے، جان دے ہو یاسر میڈیا، اور بولر گیند کریں گے، مس کر گئے، مس کر گئے، باؤنڈریز کرنا ہوگی اگر میں جیتنا ہے تو، نہیں تو پھر بائے بائے ٹاٹا جناب، دو تین اوور میں میں ختم ہو جائے گا، اگر میں کو انٹرسٹڈ بنانا چاہتے ہیں، دلچسپ بنانا چاہتے ہیں تو
وکٹ پر کچھ کر کے خاص کچھ کر کے دکھانا ہوگا. چلے بال کرنے کے لیے یوسف لیفٹی چنیوٹ نیکسٹ گیند کریں گے. اوپن میں نمائندگی کر رہے ہیں, اچھی شاٹ ایکسٹرا کور میں, لیکن ایک رن آئے گا. اچھا شاٹ کھیلا ایک رن کے لیے. چلو ادھر بالر, اچھی شاٹ ہے, چھ رن ملیں گے. سان کے بلے سے چھکا آ گیا یار, زبردست بیٹنگ کر رہے ہیں سان. ویری ویل ڈن, ویری ویری ویل ڈن یار, بہترین بہترین یہاں پہ بیٹنگ کر رہے ہیں سان. اور رن ایک آسانی سے آ گیا یہاں پہ سان کے بلے سے. 104 رن کا ٹارگٹ دیا ہے ارجوکا کلب کی ٹیم نے ملکپور. 104 رن کا ٹارگٹ ہے, ٹارگٹ اتنا مشکل نہیں ہے, زیادہ نہیں ہے. ہر اوور میں 20 رن بنانے ہیں, 20 تین چھکے لگانے ہر اوور میں. اگر تین تین چھکے لگاتے جائیں گے تو ٹارگٹ کو, ٹارگٹ کے قریب پہنچ جائیں گے. گھر سے فون آیا ہو رہی ہے ارجوکا 11 کی طرف سے. اور حمزہ لیفٹی آئے ہیں بالنگ کرنے کے لیے. بہت ہی اچھی گیند, ویری ویل ڈن, زبردست بال, کمال گیند کیا ہے, لاجواب گیند کیا ہے یہاں پہ حمزہ لیفٹی نے. پہلا ہی گیند بلاک ہال میں ڈالا ایک رن کے لیے. آسان نے کھیلا, مشکل ضرور ہوئی آسان کو. اور حمزہ لیفٹی دوسرا گیند ملے گا شاٹ, فیصل کے بلے سے چھکا آئے گا. فیصل یو بیوٹی, ویری ویل ڈن, بوم بوم ملک فیصل, چھ رن لانگ آن پوزیشن پر, زبردست بیٹنگ. اسی طرح سے باؤنڈریز کرنا ہوگی, باؤنڈریز اسی طرح سے کرنا ہوگی. اور ملک فیصل کو بھائی والا والی جو ہے وہ باری لینا ہوگی, جس طرح سے انہوں نے بھائی والا میں بیٹنگ کی تھی اس طرح کی بیٹنگ کرنا ہوگی. مل گیا شاٹ, چھکا آ گیا, ویری ویل ڈن, زبردست بیٹنگ, ویری ویری ویل ڈن, ویری ویری ویل ڈن. رنز بن رہے ہیں, رنز بن رہے ہیں, بننے بھی چاہیے رنز, کیونکہ ٹارگٹ بہت بڑا ہے, 104 کا ٹارگٹ ہے. ویری ویل ڈن ملک فیصل, کیا بات ہے تیری, کیا کہنے ہیں تیرے, چھا گئے ملک فیصل, ویری ویل ڈن یار, گریٹ اننگز, گریٹ بیٹنگ. بہت ہی عمدہ شاٹس کھیل رہے ہیں گراؤنڈ کی چاروں طرف. اور بولر ہے, گیند کریں گے حمزہ. اچھی شاٹ ہے, بہترین ہٹ, چھ رن ملیں گے, چوتھا چھکا, چار باؤنڈریز آ چکی ہیں حمزہ لیفٹی کو اس اوور میں. ٹارگٹ بالکل سیٹ کر گئے ہیں, سیٹ کر گئے ہیں ٹارگٹ. دو اوور کی ایوریج کمپلیٹ کر گئے ہیں, اگلے تین اوور کی ایوریج باقی ہے, اگلے تین اوورز کی ایوریج باقی ہے دوستو. دو اوورز کی ایوریج آ گئی ہے. اگلا یہ گیند آخری, ویری امپورٹنٹ ہوگا, آخری گیند کریں گے حمزہ لیفٹی. اور اچھی شاٹ, چار رن ملیں گے, میڈل نہیں ہوا صحیح طرح سے, نہیں تو یہ بھی باؤنڈری کے اس پار جاتا, باؤنڈری کے باہر والے پلاٹ میں گیند جاتا, یہ بھی چھ رن کے لیے. لیکن چار رنز آئیں گے, چار رن پر انحصار کرنا ہوگا. رنز 29 آئے اس اوور سے, بڑا مہنگا اوور ثابت ہوا ہے. اور تیسرا اوور لے کے آئے ہیں وکاس. میچ بڑا انٹرسٹنگ ہو گیا جناب, جس طرح سے میچ کو ایزی لیا جا رہا تھا ویسا بالکل بھی نہیں ہے. ٹارگٹ چیز کرنے جا رہے ہیں ملک پور کے بہترین بلے باز. اور احسان اوپن میں نمائندگی کر رہے ہیں ملک پور کی جانب سے. وکاس رجوکا کرکٹ کلب کی نمائندگی کر رہے ہیں. تیسرا اوور کریں گے, پہلا گیند کریں گے. اور اچھا گیند کیا ہے, رن ایک ملے گا آسانی سے. تو اب جو ہے وہ اسی طرح سے بیٹنگ کرنا ہوگی جس طرح سے پچھلے دو اوورز میں کی ہے. اور وکاس کریں گے بال, دوسرا گیند کریں گے. اچھی شاٹ ہے, ایک رن, فمبل ہو گیا گیند,
دوسرے کی کال تھی لیکن بن سکتے تھے دو رن، دو بالوں پہ دو رن آئے نیکسٹ، اور ایکسٹرا رن مل گیا یہاں پہ ایکسٹرا۔ وکاس بڑی پیس سے گیند کر رہے ہیں، بڑی پیس کے ساتھ گیند کیا تھا لیکن ایکسٹرا رن مل گیا یہاں پہ۔ بالر گیند کریں گے، بہت ہی اچھی گیند بازی وکاس کی جانب سے، یار گڈ بالر ہیں، بلاک ہال میں گیند ڈال رہے ہیں، بلاک ہال میں گیند ڈال رہے ہیں یہاں پہ ایک رن کے لیے۔ ایک باؤنڈری ابھی تک نہیں دی، چار رنز دیے ہیں، دو سنگل، تین سنگلز اور ایک ایکسٹرا، اور بالر کریں گے گیند، اچھی شاٹ ہے لیکن دو رن بن جائیں گے، دو رن بن جائیں گے آسانی سے، دو رنز آ گئے ہیں دوستو یہاں پہ آسانی سے۔ اور بالر گیند کریں گے وکاس، وکاس کریں گے گیند، مل گیا شاٹ، چھ رن کے لیے، اچھا کیا ہی کر گئے، آؤٹ کر گئے یہاں پہ ملک فیصل، آؤٹ ہو چکے ہیں ملک فیصل، آؤٹ ہو چکے ہیں یہاں پہ دوستو، خطرناک ڈینجر مین بلے باز تھے، آؤٹ ہو چکے ہیں، پویلین پہنچ چکے ہیں ملک فیصل۔ چینل آپ دیکھ رہے ہیں اسی پہ سارے میچز لائیو ہیں، اور بالر کریں گے گیند، بالر یہاں پہ گیند کریں گے دوستو، اور نیکسٹ گیند کریں گے، اچھی شاٹ ہے، ویری ویل ڈن، ویری ویری ویل ڈن یار، آتے ہی یعقوب نے چھکا دیا، چھکا دیا آتے ہی یعقوب نے، دس رنز آئے اس اوور سے، گڈ اوور کیا بالر نے، ایک وکٹ اپنے نام کی ہے، اور رنز اسی کے ساتھ 54 بن چکے ہیں، 12 گیندیں، 48 رن چاہیے، 50 رن چاہیے 12 گیندوں پہ، 8 چھکے، 12 گیندیں 8 چھکے چاہیے جیت کے لیے۔ اب دیکھتے ہیں کون دلیر اننگز کھیلتا ہے، ہمت کرتا ہے، کیونکہ قسمت جو ہے وہ دلیروں کا ساتھ دیتی ہے، دلیروں کا ساتھ دیتی ہے قسمت۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس کی قسمت میں یہ میچ جاتا ہے، کون بیٹس مین دلیری کرتا ہے، اور بالر کریں گے گیند، بہت اچھا گیند، بہت ہی عمدہ گیند، ویری ویل ڈن، زبردست بال، رن ملے گا آسانی سے ایک، یوسف لیفٹی، اور عاقب اسٹرائک پر ہیں، امر رینڈی والی اننگز کھیلنا ہوگی انہیں، امر رینڈی کے بھائی ہیں، مل گیا شاٹ، چھکا، باؤنڈری آ گیا یار، اسٹائلش ہٹ، ویری ویل ڈن، کلاس کو شو کرتے ہوئے، 7 چھکے باقی ہیں، 10 بولیں 7 چھکے چاہیے، 10 بولیں 7 چھکے، انجوائے کریں، انجوائے کریں۔ تو اب عاقب دیکھتے ہیں کہ عاقب کس طرح سے اننگز کھیلتے ہیں، تیسرا لیگل گیند کریں گے یوسف، بڑا ہوا ہے، نائس ڈلیوری، نائس ڈلیوری، کمپلیٹلی ڈاٹ، بالر کریں گے بال یہاں پہ، چوتھا لیگل گیند، اچھی شاٹ ہے، 6 رن مل گئے ہیں، باؤنڈری آ گئی ہے، 6 چھکے چاہیے، 2 چھکے اور آ جاتے ہیں تو میچ میں واپسی ہو سکتی ہے جناب، بہت ہی عمدہ شاٹ عاقب کی جانب سے، اور گیندیں 4 ہو چکی ہیں، 2 گیند باقی ہیں دوستو، عاقب عاقب ایک بال سیو کرنا پتر، ایک بال سیو بس، دو گھنٹے سو گیا ہی آ گیا، شائقین کی تعداد بڑھتی ہوئی جمرہ اسٹیڈیم میں، اور بالر گیند کریں گے یہاں پہ، مل گیا شاٹ، عاقب تیری کیا بات ہے، عاقب تیری کیا بات ہے یار، 86 میٹر کا چھکا مل گیا، 86 میٹر کا چھکا آ گیا یہاں پہ، زبردست کلاس کو شو کرتے ہوئے، 5 چھکے چاہیے باقی ہیں دوستو جیت کے لیے، بال بچا چھڑ، میچ بال ہے، میچ بال سوا، ہاں اس کے بعد لاسٹ ہے، 5 چھکے تو رہ گئے، آخری بال کرتے ہوئے بولر بالر کریں گے گیند، عاقب،
اوے مس کر گئے ہیں یار، مس کر گئے ہیں، دو گیند مس کر گئے ہیں، دو بال مس کر گئے ہیں عاقب. جا یار ملک فیصل اور عدیل آئے ہیں بالنگ کرنے کے لیے آخری اوور، اور مس کر گئے جناب شاٹ. بہت ہی عمدہ کیچ کیا، بہت ہی تگڑا کیچ کیا، لیکن ہم اس کو کیمرے کی آنکھ میں کیچ نہیں کر سکے. ماہد اگلے دو بھی اور بالر گیند کریں گے، مس کر گئے. اچھی بالنگ اے ڈی عدنان کی جانب سے، ویری ویل ڈن، گڈ بولنگ عدنان. یاسر میڈیا بڑے فین بالر، تھینک یو جناب. میچ کر گئے لوز، ملک پور کر گئی ہے لوز میچ، تین بالیں 28 رنز ہیں. اور میچ لوز کر گئے ہیں یہاں پہ ملک پور کی ٹیم، یہ میچ کر گئی ہے لوز. اور اسی کے ساتھ دوستو رجوکا کلب ون کر گیا، کوالیفائی کر گیا کوارٹر فائنل.